बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअब्दु व इय्याका नस्तईन। मैं फरूक रशीद FR न्यूज के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। हमेशा की तरह दो तीन टॉपिक पे बात करेंगे और जो इस वक्त सबसे अहम टॉपिक है ईरान अमेरिका की जंग का। तो उस पर हमने बात कर ली। अब साल से फिर मिलना शुरू हो गए हैं, अटैक्स भी जारी हैं, लेकिन उससे एक लिंक जो था बात का वो मैं आगे बढ़ाता जाऊं। मैंने कहा था कि इससे जंग से मिडिल ईस्ट को तो नुकसान पहुंचेगा ही पहुंचेगा, तो शायद उनके मामला जल्दी से जब जंग रुके तो ठीक होना शुरू हो जाए, लेकिन इससे पाकिस्तान और इंडिया को भी काफी मुआशी नुकसान होगा। और मुआशी तौर पे हम इतने परेशान हो गए हैं कि मेरा ख्याल है 1947 से लेके अब तक हमने पहली दफा देखा है कि पेट्रोल की कीमतें रोजाना की बुनियाद पर बढ़ा करेंगी या कम हुआ करेंगी, यानी रोजाना का रेट हुआ करेगा पेट्रोल का। ये पहली दफा ही देखने में आएगा। यानी जो बंदा पिंडी से रात को गाड़ी पे निकला है, यानी अपनी पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे, और उसको रास्ते में या यहाँ से निकला है लाहौर से तो उसने कराची जाना है, तो रास्ते में जाते जाते दो दफा या एक बार उसको जब पेट्रोल डलवाना पड़ेगा, डीजल डलवाना पड़ेगा, तो कीमतें बदल चुकी होंगी। और कमाल कर दिया हमारी हुकूमत ने। और इनके लिए बस यही कहेंगे कि अल्लाह तबारक ताला इनको अवाम की खिदमत, मजीद खिदमत ना करने की तौफीक अता फरमाए। तो इसके बाद जो दूसरी बात है कि आजकल जो हम 25, 24, 28 करोड़ जितने भी लोग हो गए हैं अशराफिया को निकाल करके, तो मैंने देखा हर औरत हर मर्द लाइनें लगी हुई हैं, बिल ठीक करवाने गए हुए हैं। ऊपर से हुकूमत ने एक मेहरबानी की कि जी जून में क्लोजिंग होती है, जून में कोई इंस्टॉलमेंट नहीं होगी। लोग अपने जेवर बेच रहे हैं, औरतें अपनी बच्चियों की बूंदे कांटे रिंग्स बेच रही हैं। लोगों ने बच्चियों की शादियां आगे कर दी हैं जी। हालात इस तरह के हो गए हैं कि जी जो डेट्स जो रखी हुई थी उनको भी आगे पीछे कर दिया। इस तरह के हालात हैं कि अभी कुछ चंद दिन पहले एक 40-42 साल बंदे ने खुदकुशी की। वो खुदकुशी है जो हमें नजर आई है। रोजाना की बुनियाद पे घरों में लड़ाई झगड़े तलाकें परेशानियां इस हद तक बढ़ गई हैं इस बिजली के बिलों की वजह से कि भाई भाई के खून का प्यासा हो गया है। भाई भाई को कत्ल कर रहा है। और इस महंगाई के इस तूफान को, इस जिन को ना तो कोई पहले ही हुकूमतें अपने सर लेती हैं और ना ये मौजूदा गवर्नमेंट कहेगी। अभी इनसे पूछें तो ये इतने प्रोजेक्ट और उन सूबे हमें बता देंगी कि हम कहेंगे शायद हम स्विट्जरलैंड या पेरिस में रह रहे हैं। मियाँ साहब, मियाँ शबाशी साहब, वजीर आजम साहब से पुरजोर अपील है कि वो मेहरबानी फरमाते हुए ये 24-25 करोड़ अवाम जो है इन्हें हकायक पे मबनी एक स्पीच करें, इन्हें बताएं कि हमें अब किस हद तक आगे जाना है और परेशानियां किस हद तक बढ़ने वाली हैं। मैंने माशी तौर पे कहा था जो बहरान आएगा वो हमें ले डूबेगा, और परेशानियां किसको ले डूबेगा? गरीब आदमी को। वो परेशानियां बढ़ती जाएंगी। अब बात करते हैं जी, अभी एक रिसेंटली वाक्य हुआ फैसलाबाद में। एक जिले का वाक्य बता रहा हूं, फैसलाबाद का। वहां एक टेक्सटाइल ग्रुप है, सतारा टेक्सटाइल ग्रुप। उनके बिजली के मामलात में जो गबन है, जिस करप्शन पे उनको पकड़ा गया एयरपोर्ट से, तो वो है 12 अरब रुपए के करीब। ये एक जिले की करप्शन है। और मैं नहीं समझ रहे 2007 से लेकर के 2018 और 2026 में ये आके मामला पकड़े जाते हैं। तो तब मेरा ख्याल है यहाँ ना तो किसी चाइनीज की गवर्नमेंट थी, ना फ्रेंच की गवर्नमेंट थी, ना कोई इंग्लैंड के लोग यहाँ थे, बरतानिया के। यही लोग थे, घूम फिरा के यही वहां पे मुसल्लत कर दिए जाते हैं। और जब हम मुसल्लत होते हैं, पहले ये जो हमारा खून चूसते थे अब स्ट्रा से पीते हैं। अब कर लें बात थोड़ी सी हेल्थ के हवाले से। वो जो शोबा जड़ा भनोगे वही ला ले, जो शोबा निकाल के देख लें, जिस भी इदारे में चले जाएं वही कुछ हो रहा है। यार मसीहा
چوریاں کر رہے ہیں، مسیح ملوث ہیں چوریوں میں۔ میو ہاسپٹل کا واقعہ ہے 2 دن پہلے کا، 3 کروڑ روپے کے سٹینٹ اور بلون جو ہیں، بلون، وہ جو حیرت کی بات ہے، سانسیں بھی لوگوں سے چھینتے جا رہے ہیں یہ لوگ۔ ابھی پنجاب گورنمنٹ کی ہیلتھ منسٹری کے حوالے سے بات ہوگی تو انہوں نے کہنا سب اوکے ہے، بڑے کنٹینر خرید لیے ہیں، موبائل ہاسپٹل بن گئے ہیں، ایئر ایمبولینسز آ گئی ہیں۔ حالات یہ ہیں کہ نہ تو میڈیسن مل رہی ہے اور نہ اتنا ریلیف مل رہا ہے جتنا بتایا جا رہا ہے۔ اب ایک بات میں یہاں ایک شخص کی تعریف بھی کرنا چاہوں گا، یہاں اس پورے سسٹم میں، سسٹم تو سارا ہی بیٹھ گیا، خراب ہے سسٹم سارا۔ ایک بندے کی تعریف کروں گا جس کا نام ڈاکٹر عثمان انور ہے، جو ہمارے آئی جی تھے اور اب ڈی جی ایف آئی اے۔ انہوں نے یہ کیس پکڑا اور آپ یقین کریں کہ وہ ایسے شخص ہیں، جب وہ آئی جی پنجاب تھے تو میں کہتا ہوں کہ پنجاب کی پولیس کے لیے ان کا کریکٹر جو ہے، ان کا جو انہوں نے جو اب پنجاب پولیس کے لیے کیا ہے نا، وہ پنجاب پولیس کے قائد اعظم۔ انہوں نے پنجاب پولیس کی فلاح و بہبود کے لیے، ان کے بچوں کے لیے، اور جو شہداء تھے پنجاب پولیس کے لیے، ان کے لیے جو اقدامات کیے ہیں وہ خراج تحسین پیش کرنے کے قابل ہیں، اور میں انہیں خراج تحسین پیش کرتا ہوں اس حوالے سے۔ اب بات یہ کہ جو بندہ اچھا کام کرنے والا ہوتا ہے وہاں اسے اٹھا کے، ہر بندے کی کوشش ہوتی ہے وہ فیڈرل میں آ جائے، پنجاب والے جو ہیں وہ وہاں لے جاتے ہیں۔ جو بندہ اپنی ٹیم کے ساتھ اچھا کام کر رہا ہوتا ہے یا صوبے کے لیے کر رہا ہوتا ہے، وہ سی ایم کا بندہ ہوتا ہے، وہ پی ایم صاحب لے جاتے ہیں۔ اس طرح ہی معاملہ چلتے رہتے ہیں۔ اب جو پوزیشن بننے جا رہی ہے، ابھی چند دنوں سے آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ عجیب و غریب قسم کی موومنٹ، مولانا فضل الرحمان، بھائی مولانا فضل الرحمان کون سے آج بولنے لگے ہیں؟ انہوں نے تو ساری زندگی اپوزیشن میں رہے ہیں، تب بھی انہیں فائدہ، حکومت میں رہے تبھی فائدہ۔ یہ آپ جو پکچر دیکھ رہے ہیں اس میں دیکھیں عمران خان صاحب بھی ہیں، مشرف صاحب بھی جنرل کے ساتھ ہیں، اور دوسرے قائدین بھی جو آج کہہ رہے ہیں کہ جو ہماری فوج سے نالاں ہیں، فوج کو اچھے الفاظ میں میرا خیال یہ نہیں کہنا چاہیے، فوج کو اتنی اپریسیشن نہیں دیتے جس طرح ہم فوج کو سلوٹ کرتے ہیں، اس کی عظمت کو سلام، اس فوج کو جو ہماری سرحدوں کی حفاظت کرتا ہے، جو ہماری سرحدوں کی حفاظت کرتی ہے، اس فوج کو میرا اور میری پوری ٹیم کا اور ہمارے پوری پاکستانی قوم کا سلام۔ اب پوزیشن یہ ہو رہی ہے جس پہ ہم جا رہے ہیں کہ پنجاب گورنمنٹ میں کچھ تبدیلیاں آئیں گی نہیں آئیں گی، اس سے غریب آدمی کو کوئی فرق نہیں پڑنے والا، فرق کوئی نہیں پڑنے والا۔ مہنگائی کا جن جو بوتل سے باہر آ گیا اسے کون قابو کرے گا؟ ابھی یہ جو معاملات یہاں چل رہے ہیں ہیلتھ کے حوالے سے دیکھ لیں، کسی شعبے کو اٹھا کے دیکھیں۔ میں نے ابھی آج دیکھا لاہور کی ایک سڑک ہی بہ گئی ہے، یار کتنی کی بارش ہو گئی لاہور میں، ہمارے اربوں روپے کے پروجیکٹ کدھر ہیں؟ ادارے کب کام کریں گے؟ اور یہ تبھی کام کریں گے جب ہم اپنی گورنمنٹ کو، حکومت کو ریلائز کرائیں گے کہ آپ کے مشیران آپ تک صحیح سچی خبریں نہیں پہنچاتے، اپنے آپ کو آپ کی نظروں میں بہتر ثابت کرنے کے لیے، اپنے کام کو اور آپ کی شاباشی اور شیربادی حاصل کرنے کے لیے آپ کو جھوٹی خبریں پہنچاتے ہیں۔ تو میری وزیر اعلیٰ پنجاب آپ سے درخواست ہے کہ مہربانی کرتے ہوئے یا اپنے مشیران کو بدل لیں یا ہماری تقدیروں کو بدلنے کے لیے کوئی باہر سے، جیسے میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ کوئی ایسے ٹیکنوکریٹس ٹائپ کے لوگ لیں یا باہر سے ایسے لوگ منگوائیں، آئیں جو پاکستان کی عوام کی خدمت کر سکیں اور آپ کو صحیح معنوں میں بتا سکیں کون سا ادارہ کس پوزیشن پہ ہے اور کس طرح کا کام کرتا ہے۔ عام آدمی کو ریلیف دیں، آپ سے التجا ہے، عام آدمی کو ریلیف دیں۔ یہ اس وقت جو پوزیشن ہے کہ عام آدمی بھوک سے تنگ ہو کر کے
خودکشیاں کر رہا ہے. اسٹیج بوجھ تو ختم ہو گیا, اب غریب بھی ختم ہو جائے گا. ان کو روزگار دیں, ان کو لیپ ٹاپ نہ دیں, ان کو بائکس نہ دیں, ان کو بیکاری نہ بنائیں, ان کو روزگار دیں تاکہ یہ آگے اپنا روزگار سے جو پیسے اکٹھے ہوں یہ آگے اس سے ڈیولپمنٹ کریں کوئی, اور اپنے پیسوں سے ہی یہ لیپ ٹاپ خریدیں, بلکہ جو اپنے معاشرے کے جو معاملات ہیں جہاں کمی بیشی ہیں ان کو ٹھیک کریں. اگر آپ چاہتی ہیں کہ پنجاب اور پاکستان کے جوان یوتھ اپنے پیروں پہ کھڑے ہوں تو انہیں روزگار دیں. روزگار ملے گا تو یقین کریں کہ خوشحالی آئے گی اور بہت ساری پریشانیوں سے آپ کو نجات مل جائے گی. اگلے ولاگ تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ.